اور پھر اس کے بعد عرض کیا تھا ہمیشہ کہ پھر دو سلسلے شروع ہو گئے حضور کی رحلت کے بعد، ایک امامت کا سلسلہ یا غدیری مکتب، اور ایک خلافت کا سلسلہ اور سقیفہ کا تفکر یا مکتب و فیصلہ. غدیری مکتب سے مراد یہ ہے کہ رسول اللہ نے اپنی وفات سے 2 ماہ پہلے، تقریباً 2 ماہ سے کچھ دن اوپر، حجۃ الوداع کے موقع پر 18 ذی الحجہ 10 ہجری کو امت کو اکٹھا کر کے ان کے سامنے فرمایا، جو شیعہ سنی متفق و متواتر روایت ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، امیر المومنین علی علیہ السلام کی ولایت کا اعلان کیا انہی الفاظ کے ساتھ، من کنت مولاہ فہادہ علی مولاہ. اب وہ مسلم یہ ہے کہ ولایت ہی تھی، حکومت ہی تھی، حاکمیت کا اعلان ہوا. آج اہل سنت بھی کہتے ہیں دوستی تھی، اور شیعہ کہتے ہیں محبت تھی، چونکہ سنی دوستی کے معنی میں لیتے ہیں کہ رسول اللہ کے یار تھے 4 یار، ان میں چوتھے علی تھے، امت بھی ان کو دوست ہی سمجھتی ہے، شیعہ بھی محبت ہی سمجھتے ہیں. محبت سے آگے حکومت کے دونوں قائل نہیں ہیں، کم از کم پاکستانی شیعہ کی میں بات کر رہا ہوں. علماء ہوں یا عوام ہوں یا جو جس طبقے میں بھی ہوں، علی سے صرف محبت کرتے ہیں شیعہ، علی کی حکومت کے قائل نہیں ہیں، حاکمیت کے قائل نہیں ہیں، صرف محبت کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں. خب یہ 2 راستے بنے. جب حضور کی آنکھ بند ہوئی تو انصار نے سقیفہ میں، مدینہ کے مصافات میں بیٹھ کر فوراً میٹنگ بلائی. اوس و خزرج کے 2 نمائندے یا 3 نمائندے اوس و خزرج کے بیٹھے، 6 یا 8 افراد، اور انہوں نے فیصلہ کر لیا اور سعد ابن معاذ کو جانشین رسول اناؤنس کر دیا کہ یہ خلیفہ ہیں یہ، اور پھر باریاں رکھ لیں کہ ایک خلیفہ اوس میں سے ہوگا، ایک خزرج میں سے ہوگا. اتنے میں اس فیصلے کی اطلاع مہاجرین کو ملی، جو ابھی تک رسول اللہ کی وفات کے بعد غم میں تھے اور مبتلا تھے اور سوگوار تھے. جب انہیں اطلاع ملی تو یہاں سے 3 شخصیات روانہ ہوئے، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ، اور عبیدہ جرہ. یہ گئے جا کر انہوں نے شرکت کی اس میٹنگ میں، اور جاتے ہی اس میٹنگ کے فیصلے کو انکار کیا کہ یہ آپ نے درست نہیں کیا، مہاجرین سے نہیں پوچھا. اور پھر ڈیبیٹ ہوئی کافی مفصل، اور اس میں انصار کے نمائندوں کو انہوں نے مجاب کر لیا، قانع کر لیا کہ یہ فیصلہ درست نہیں ہوا، خلیفہ مہاجرین میں سے ہونا چاہیے، قریش میں سے ہونا چاہیے، رسول اللہ کے قریبیوں میں سے ہونا چاہیے. اور یہ فیصلہ ہو گیا، اور جس میں حضرت ابوبکر ابن قحافہ رضی اللہ عنہ وہ خلیفہ نامزد ہو گئے لوگوں کے انتخاب سے. لوگوں نے حضور کا خلیفہ انتخاب کیا، آ کر اعلان ہوا، وہ باقیوں نے قبول کر لیا. یہ ذہن میں رہے، یعنی فرق دونوں میں یہ ہے کہ غدیر میں جو اعلان ہوا وہ لوگوں نے نہیں کیا، نہ رسول اللہ نے خود کیا، وہ اللہ کا فیصلہ تھا. وحی نازل ہوئی کہ یا ایو الرسول بلغ ما انزل الیک، اے رسول جو وحی ہوئی ہے، جو پیغام، جو ماموریت، اس کو ابلاغ کر دیں. اور حضور نے تھوڑا ماحول دیکھا تو جھجک سی لگی، جس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سخت لہجے کی آیت اتری کہ ان لم تفعل، اگر یہ کام نہیں کیا، فما بلغت رسالتا، تو اس کا مطلب ہے کچھ، یہ 23 سالہ رسالت نہیں کی انجام دی آپ نے اگر یہ پیغام نہیں پہنچا. اور پھر جب حضور نے وہ پیغام پہنچا دیا، پھر آیت نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. یہ غدیر میں ہوا اللہ کے حکم سے، اور ادھر عوام نے فیصلہ کیا، لوگوں نے فیصلہ کیا، یا لوگوں کے نمائندوں نے فیصلہ کیا. اب یہیں سے 2 سلسلے تو بن گئے، لیکن وہ غدیر والا سلسلہ وہ عملاً لاگو نہیں ہوا، نافذ نہیں ہوا، لوگوں نے اس کو قبول نہیں کیا، کسی نے بھی قبول نہیں کیا، سب نے سقیفہ کا فیصلہ قبول کیا. اور روایات مختلف ہیں، بعض روایات میں تھا 3 آدمی تھے جو غدیر کے فیصلے کے اس وقت حامی تھے، 3 آدمی فقط، باقی سب سقیفہ کے رائے کے حامی تھے.
منتخب خلیفہ کے منتصب خلیفہ کو نہیں مانا، منتخب خلیفہ کو مان لیا۔ یہ ایک طرح کی روایات ہیں، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، شیعہ سنی دونوں میں اسی طرح کی بات ہے۔ باہر کے اب اقتدار، عملی اقتدار خلیفہ اول حضرت ابوبکر کے پاس آ گیا، انہوں نے حکومت شروع کی۔ اس حکومت میں انہوں نے بھی یہی کام کیا، پہلا ایک دستور یہ دیا کہ مصادرہ کیا جائے، مال واپس جو رسول اللہ نے دیا تھا وہ مال واپس لایا جائے۔ خلیفہ نے عموماً، یعنی اس ایک کام کے علاوہ، باقی تمام امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی منہج پر قائم رکھے، تبدیلی نہیں کی اقتصادی سسٹم میں۔ جس طرح سے مالیاتی نظام حضور نے بنایا تھا اسی طرح سے انہوں نے بھی چلایا وہ۔ لیکن خلیفہ اول کے زمانے میں ایک اقتصادی چوٹ لگی بڑی سخت مسلمانوں کو، اور وہ یہ کہ کچھ قبائل نے، بدوؤں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا، کچھ نے ٹیکس دینا، خراج دینا بند کر دیا، جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے اور انہیں خراج دینا تھا، اور کچھ جو مسلمان ہو گئے تھے جنہیں زکوٰۃ دینا چاہیے تھی انہوں نے زکوٰۃ دینا بند کر دی۔ یہ ایک بڑا اہم ماجرا آیا جس سے ایک دفعہ پھر بڑا دھچکا اقتصاد کو لگا، اقتصادی سسٹم کو، اور مسلمانوں کا چونکہ نظام اسی پر چل رہا تھا سارا، لہذا خلیفہ نے ان کے خلاف باقاعدہ جنگ کا اعلان کیا۔ پہلے انہیں سمجھانے کی کوشش کی لیکن دیکھا کہ ان کے تیور بتاتے ہیں وہ ماننے والے نہیں ہیں، لہذا جنگ کا اعلان کیا۔ حضرت عمر سخت مخالف تھے اس فیصلے کے کہ یہ خلیفہ دوم، حضرت عمر دو چیزوں میں خلیفہ اول کے مخالف تھے۔ یہ اہم موضوع ہے کہ چار خلیفہ راشدین ہیں، چاروں کا اقتصادی سسٹم بالکل ایک دوسرے سے الگ ہے، جس طرح چاروں کا اقتدار میں آنے کا طریقہ الگ الگ ہے۔ چاروں خلیفوں میں سے کوئی دو ایک طرح سے اقتدار میں نہیں آئے۔ پہلے خلیفہ سقیفہ کی میٹنگ میں اہل حل و عقد، انصار و مہاجرین کے چند نمائندوں نے ان کو چنا، دوسرے خلیفہ انہیں کسی نے بھی نہیں چنا، انہیں پہلے خلیفہ نے نامزد کیا ہے، منصوب کیا ہے، تیسرے خلیفہ کونسل بنائی گئی، شورا بنائی گئی، اس میں ہوئے، چوتھے خلیفہ، تیسرے خلیفہ کے قتل کے بعد بیعت کی لوگوں نے، خود عوام نے آ کر ان کو بیعت کر کے چن لیا خلیفہ کے طور پر۔ بس چار خلافتیں وجود میں آئیں، چاروں کا طریقہ انتخاب الگ الگ ہے۔ اب یہ بات بھی سیاسی لحاظ سے تو بہت اہم ہے کہ بالآخر نظام خلافت میں، اسلام کے سیاسی نظام میں حاکم منتخب کرنے کا کیا نظام ہے۔ اگر برفرض ہم انتخابی حکومت کو ہی اسلام کی حکومت سمجھیں تو کیا اس کا عنوان کیا ہونا چاہیے، کیسے انتخاب ہو؟ پہلی چار خلافتیں تو ایک طرح سے نہیں ہوئیں، مختلف طریقوں سے ہوئی، تو ان چاروں میں سے کون سا طریقہ ہے؟ اکثر بعض کو گول مول کرنے کے لیے کہتے ہیں چاروں طریقوں میں سے جس سے بھی بن جائے، چونکہ چاروں ہوئے ہیں لہذا چاروں سے جس طرح سے بھی بن جائے، لیکن یہ جواب نہیں بنتا، یہ فرار ہے، یہ مسئلے سے بھاگنا ہے، جان چھڑانا ہے۔ حق یہ بنتا ہے کہ آپ تعین کرو دلائل سے، قرآن سے، سنت سے، کسی دلیل سے، بلاخر آپ کسی ایک نتیجے پر پہنچو اور ایک واحد میتھڈ بتاؤ امت کو کہ اس طریقے سے چنا جائے گا خلیفہ یا حاکم۔ جیسے ابھی افغانستان میں آگے یہ باری کہ وہاں امارت اسلامی قائم ہو گئی ہے، طالبان نے کابل پہ قبضہ کر لیا ہے اور اب وہاں حکومت اسلامی اسی خلافت کی نہج پر بنے گی، کس طرح خلیفہ بنیں گے؟ نہ افغانستان کے قانون میں ہے، نہ کوئی کتابوں میں، فقہ میں کوئی ذریعہ ہے کہ کس طرح ان کو کریں گے۔ اب ظاہر ہے چونکہ انہوں نے طاقت سے یہ مقام حاصل کیا ہے، اسلحے کے زور سے، خلفائے راشدین میں سے کوئی بھی اسلحے کے زور سے نہیں آیا، چاروں اسلحے کے زور پر کوئی بھی خلیفہ نہیں بنا، یہ خلافت اسلحے کے زور پر وجود میں آئی ہے۔ خوب آیا پانچواں طریقہ ہے یہ، اسلحے کے زور پر جو خلیفہ بن جائے خلیفہ ہوگا، حاکم اسلامی ہوگا۔ بالآخر علماء کو، مجتہدین کو، آج کے مفتیان کرام کو، یہ مفتیان اپنا ٹائم فرقہ واریت میں ضائع نہ کریں، اسلام کے بہت بنیادی تشنہ مسائل ہیں ان کو حل پیش کر کے دیں،
ربا کا مسئلہ حل کر کے پیش کر کے دیں، اور بہت ساری امت اسلامیہ کے مسائل ہیں، یہ سارا وقت اپنا فرقہ واریت میں اور تکفیر میں گزار دیتے ہیں۔ خلافت کا مسئلہ بنیاد حل کر کے دیں کہ بالآخر اسلامی طریقے کا اصل کیا اسلوب ہے، کیا معیار ہے خلیفہ چننے کا۔ اسی طرح چاروں خلافتوں میں ایک اقتصادی نظام نہیں تھا، ایک اقتصادی اسٹریٹجی نہیں تھی۔ خوب، یہ خود اپنی جگہ سوال ہے کہ اسلامی اقتصاد پھر ہم کس کو کہیں گے ان چاروں میں سے؟ یہ بہت اہم بات سمجھنے کی ہے۔ اصل بات پھر یاد دلا دوں کہ بات کر کیا رہے تھے ہم۔ ہم بات یہ کر رہے تھے کہ امام حسین علیہ السلام نے بنو امیہ کا ایک قافلہ لے لیا، پکڑ لیا اور اس سے مال قبضے میں لے لیا۔ لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس جواز سے لیا۔ کچھ کہتے ہیں امام کے شایع نشان نہیں ہے، نہیں لینا چاہیے تھا، حق نہیں بنتا، چونکہ ان کا نہیں تھا مال۔ جواب یہ دیا کہ یہ علامتی طور پر امام نے ایک کاروان لیا، اصل امام اس علامتی کام سے یہ پیغام دینا چاہ رہے تھے کہ بنو امیہ کے پاس جتنا مال ہے اور جتنے اموال ہیں وہ سارے قابل مصادرہ ہیں، وہ سارے امت لے لے، خواص امت لے لے، مجاہدین لے لیں، سب کے سب قیام کریں اور بنو امیہ سے یہ سب واپس لیں، چونکہ ان کے پاس کوئی مال دین کا، حکومت کا، مسلمین کا نہیں ہونا چاہیے۔ ان کا اپنا مال جو ہے وہ رہے ان کے پاس، لیکن باقی سب مال ان سے واپس لینا چاہیے، یہ بات تھی۔ خب اب سوال یہ کہ یہ بنو امیہ کے پاس اتنا مال آیا کہاں سے، یہ پہنچے کیسے اس مال تک؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اقتدار میں آنے کے بعد انہوں نے مال کمایا ہے، انہوں نے مال کے ذریعے سے اقتدار حاصل کیا ہے۔ ان کو اتنے بڑے مالیاتی امپرر بنانے کی فرصت کیسے ملی، موقع کیسے ملا، جگہ کہاں بنی، گیپ کیا تھا جہاں سے یہ اتنے کثیر مال تک پہنچے؟ وہ کارٹل بنو امیہ کی، جنہوں نے پورے عالم اسلام کا اس وقت کا بہت، آپ ابھی پہلے خطیب جو پروفیسر صاحب بہت خوبصورت مجلس پڑھ کے گئے ہیں، آپ نے سنی ہے، وہ بھی اشارہ کر رہے تھے کہ چار براعظموں پر سلطنت اسلامی پھیلی ہوئی تھی۔ وہ ویسا ہی تھا، چار براعظموں پر سلطنت اسلامی پھیلی ہوئی تھی، چار براعظموں کا بیت المال، چار براعظموں کی انکم، یہ ان کے پاس موجود تھی، یہ ساری ان سے واپس لینی تھی۔ اس تک پہنچے کیسے یہ لوگ؟ کہیں سے تو ان کو نفوذ کا کہیں سے جگہ ملی۔ جیسے پاکستان میں جو طبقہ ابھی حاکم بن گیا ہے، سرمایہ دار، یہ کیسے گھسے پاکستان میں؟ کون سا گیپ بنا پاکستان بننے کے بعد؟ ان کو موقع مل گیا اور یہ اقتدار میں آ گئے اور یہ ہر چیز پر قابض ہو گئے۔ یہ 20-22 خاندان جو ابھی موجود ہیں، جن کا پاکستان پورے کے اوپر قبضہ ہے اور مالک ہیں، یہ کیسے گھس گئے اور یہ مالیات ان کے پاس اتنی اربوں کھربوں کیسے آئیں اور آج اقتدار اور ہر چیز پاکستان کی تقدیر کے مالک بن گئے اور پاکستان کو اس فلاکت و بدبختی میں ڈالنے والے یہی ہیں؟ یہ کیسے ہوا؟ یہ ضروری ہے یہ جانچنا، یہ جائزہ لینا۔ خلیفہ اول نے جو دو کام کیے، اور ان دونوں میں خلیفہ دو وہ مخالف تھے ان کے، ایک بیت المال کی تقسیم۔ خلیفہ اول اسی طرح مال تقسیم کرتے تھے جس طرح رسول اللہ کرتے تھے، جس جس کے نام حضور کے زمانے میں جتنا تھا وہ سب کو پتا تھا، وہ بھی اسی طرح تقسیم کر دیتے تھے انہیں۔ اس میں مہاجر، انصار، قریشی، غیر قریشی، عربی، غیر عربی، عورت، مرد، غلام، آقا، اس میں کوئی تفریق نہیں تھی۔ ضرورت اور مساوات تو ضابطے تھے حضور کے زمانے میں، خلیفہ اول انہی کے مطابق یہ تقسیم کرتے تھے۔ خلیفہ دوم کو اعتراض تھا اس پر شدید کہ یہ ٹھیک عادلانہ تقسیم نہیں ہے، اس تقسیم کو ختم کرو۔ خلیفہ اول ڈٹ گئے، اس بات میں انہوں نے خلیفہ دوم کی بات نہیں مانی، کہا یہ غلط ہے۔ یہ وہ یہ کہتے تھے کہ آپ کیٹیگری بتاؤ، طبقہ دیکھو، شان دیکھو، حیثیت و شخصیت دیکھو، آپ سب کو ایک طرح سے ہی دے رہے ہیں۔ یہ جو بڑے بڑے مجاہدین ہیں جن کی بڑی خدمات ہیں ان کو زیادہ پیسہ دو، یہ جو عام لوگ ہیں ان کو تھوڑا پیسہ دو، یہ جو بعد میں مسلمان ہوئے ان کو اور تھوڑا دو، ان میں عورتوں کو ضرورت ہی نہیں ہے دینے کی، اگر دیں بھی تو
نصف یا تھوڑا سا دیں، اور غلاموں کو آقاؤں کے بدلے میں برابر کیوں دیتے ہو؟ یہ ان کا ہمیشہ ان پر اعتراض رہتا تھا، لیکن وہ نہیں مانتے تھے، اور اپنی زندگی کے آخر تک تقسیم اسی طرح سے رکھی جس طرح سے. دوسرا اعتراض خلیفہ دوم کا خلیفہ اول پر یہ تھا کہ زکوٰۃ کا انکار کرنے والوں کے خلاف جنگ نہ کرو، اس طرح مسائل بگڑ جائیں گے. ابھی یہ زکوٰۃ نہیں دیتے، بعد میں یہ ہمارے دشمن بن، چلو زکوٰۃ نہیں دیتے، مالی خسارہ ہے، مالی نقصان اٹھا لو، لیکن باقی چیزوں میں تو ہمارے ساتھ ہیں نا. زکوٰۃ نہیں دیتے، روزے تو رکھتے ہیں، نمازیں تو پڑھتے ہیں، حج تو کرتے ہیں، باقی جمعہ پڑھتے ہیں، سارے کاموں میں ہمارے ساتھ ہیں، صرف زکوٰۃ نہیں دیتے. پاکستانی مومنوں کی طرح عزاداری کرتے ہیں، سارے کام کرتے ہیں، لیکن خمس نہیں دیتے. تو خلیفہ کے جو نظریے کے قائل ہیں، خلیفہ دوم کے ہم فکر، وہ کہتے ہیں مومن ہیں، پھر بھی ہیں تو اپنے ہی ہیں نا، ٹھیک ہے، ان کو کچھ بھی نہ کہو، یہ خمس نہیں دیتے نا، باقی تو سارے کام کرتے ہیں نا، ان کو ساتھ رکھو، بھائی ہیں ہمارے. خلیفہ اسی نظریے کے قائل تھے کہ وہ ان کو اپنے ساتھ رکھو، ان کو بعد میں سمجھا لیں گے، ابھی جنگ نہ ہو، جنگ سے ہم کمزور ہو جائیں گے. لیکن خلیفہ اول نے یہ عہد کر لیا کہ نہیں، اگر انہوں نے رسول اللہ کے مقرر کردہ کسی بھی چیز کی مخالفت کی، ان کے خلاف جنگ ہوگی. اور انہوں نے کی، وہ بعد خلیفہ دوم چپ ہو گئے، بعد میں زیادہ اصرار نہیں کیا. یہ دو اہم مسائل ہیں جن میں ان دونوں میں آپس میں شخصیات میں اختلاف تھا. خوب، یہ عہد گزر گیا خلیفہ اول کا، اس طرح مالی اقتصادی سسٹم کے مطابق کہ اس میں زیادہ تر اقتصاد میں جو مضبوطی آئی وہ زکوٰۃ کی وجہ سے آئی، اور جو نہیں دیتے تھے انہوں نے زبردستی ان سے زکوٰۃ لی جا کر، اور اس طرح مسلمانوں کے بیت المال میں اضافہ ہوا اور کچھ صورتحال ان کی بہتر ہو گئی. اور جو نہیں دیتے تھے یا سوچ رہے تھے ہم بھی نہ دیں، دیکھا دیکھی جب ایک نہیں دیتا تو دوسرا بھی انکار کرتا ہے، جب ان کی انہوں نے پٹائی کی، ٹھکائی لگائی، تو دوسرے خود دوسرے دن سارے حساب کتاب لے کے آ کے ان کے قدموں میں ڈال دیا کہ حضور ہم دیں گے، پابندی کے ساتھ ہمیں اس طرح سے پیش نہیں آنا.